बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी औरत की कहानी सुनाऊंगी जिसके घर में 2 बेटियों के बाद बेटा हुआ और वो गरूर में आ गई। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक औरत जिसका नाम सफ़िया था, वो अपने शोहर माजिद और 2 बेटियों के साथ रहती थी। बड़ी बेटी का नाम ईमान और छोटी का नाम अरूज था। ईमान की उम्र 13 साल और अरूज की उम्र 12 साल की होगी। सफ़िया 5 वक़्त की नमाज़ पढ़ती थी और कुरान पाक की तफसीर भी पढ़ी हुई थी। वो एक नेक औरत थी, लेकिन ना जाने क्या वजह थी कि वो अपनी बेटियों से खुश ना थी। बड़ी बेटी ईमान के साथ फिर भी उसका रवैया ठीक था, लेकिन अरूज को हर वक्त मारती और पीटती रहती थी। क्योंकि जब सफ़िया के घर अरूज होने वाली थी तो सफ़िया को बहुत उम्मीद थी कि उसके घर बेटा ही होगा, लेकिन फिर अरूज हो गई। इसलिए सफ़िया का रवैया शुरू से ही अरूज के साथ बेरुखी वाला था। अगर अरूज किसी भी काम में देर कर देती तो सफ़िया उसे खूब मारती और हमेशा उसे यही अल्फाज कहती कि तू पैदा होते ही क्यों नहीं मर गई, कमबख्त मारी, तूने मेरी ज़िंदगी अजीरन कर दी है। फिर अरूज के 5 साल बाद सफ़िया के घर में लड़का पैदा हुआ। सफ़िया ने उसका नाम हमज़ा रख दिया था। सफ़िया बहुत खुश थी कि अल्लाह ने उसे बेटे से नवाजा है, लेकिन ये क्या, दिन ब दिन सफ़िया में अकड़ आती जा रही थी और गरूर आता जा रहा था। सफ़िया का बेटा माशाल्लाह बहुत प्यारा था। वो उसकी दोनों बेटियों से प्यारा था और माशाल्लाह वो बहुत सेहतमंद भी था। सफ़िया के बेटे की जब भी कोई तारीफ़ करता तो सफ़िया फ़ौरन उसे सुरमे का काला टीका लगा देती थी, और जब भी कोई मोहल्लेदार सफ़िया के बेटे को उठाने की कोशिश करता तो सफ़िया कहती ये इसके सोने का वक्त हो गया है, या कभी कहती कि इसको भूख लगी है, अभी ना उठाना। यानी वो कभी कोई बहाना बनाती तो कभी कोई। हालांकि सफ़िया के मोहल्ले में जितने भी घर थे उन सब औरतों के 2 से 3 लड़के होंगे, लेकिन सफ़िया दूसरी औरतों के साथ ऐसा सलूक करती जैसे सिर्फ उसके घर में ही बेटा है और किसी के घर में नहीं है। यहाँ तक कि सफ़िया अपने बेटे हमज़ा को अपनी बड़ी बेटी ईमान को तो पकड़ने देती थी, वो भी अपनी नज़रों के सामने, लेकिन अरूज अगर हमज़ा को हाथ लगा देती तो सफ़िया अरूज को खूब मारती और बोलती, मनहूस कहीं की, खबरदार अगर भाई को हाथ लगाया तो जब भी हाथ उसे लगाती है वो रोना शुरू कर देता है, खबरदार अगर आइंदा से उसे हाथ लगाया। सफ़िया के घर में जब से बेटा हुआ था उसमें ना जाने किस बात का गरूर आ गया था और वो अपने आप को ना जाने क्या समझने लगी थी। सफ़िया के बेटे के बारे में जब भी उससे कोई बात करता तो वो उससे लड़ना शुरू हो जाती थी और आगे से बोलती, ये तो मेरे लिए अल्लाह का तोहफ़ा है जो अल्लाह ने मेरी दुआओं के ज़रिए अता किया है। मैंने अल्लाह से बहुत दुआएं मांग कर लिया है। अब सफ़िया का बेटा 5 माह का हो चुका था और वक्त के साथ साथ वो एक सेहतमंद बच्चों में शुमार होने लगा था। एक दिन किसी औरत ने कहा कि सफ़िया माशाल्लाह तुम्हारा बेटा बहुत सेहतमंद है। तो उस दिन के बाद सफ़िया ने अपने बेटे को घर से निकालना छोड़ दिया था। वो हर वक्त घर का दरवाज़ा बंद रखने लगी थी। अगर कोई आता तो वो हमज़ा को अंदर कमरे में ले जाती थी ताकि उसको किसी की नज़र ना लग जाए। 1 माह और गुजर गया तो सफ़िया का बेटा 6 माह का हो गया था। सफ़िया के बेटे को देखकर हर कोई यही कहता था कि ये 6 माह का नहीं बल्कि 2 साल का है। इसलिए सफ़िया अब हर किसी की नज़रों से अपने बेटे को दूर रखने लगी थी और लोगों से कम मेलजोल रखने लगी थी। मोहल्ले की औरतें अब सफ़िया के बारे में बातें करने लगी थी कि देखो अपने बेटे को हमसे ऐसे छुपा कर रखती है जैसे अल्लाह ने बस इसी को ही बेटा अता किया है। न जाने सफ़िया अपने बेटे को लेकर क्यों इतना अकड़ में आ गई है। भला क्या सारी ज़िंदगी वो उसको घर में ही रखेगी? एक ना एक दिन तो वो उसे घर से बाहर निकालेगी ही ना। भला हम क्यों उसके बेटे को बुरी नज़र लगाएंगे? अल्लाह ने हमें भी तो बेटे अता किए हैं, लेकिन हम में ऐसा गरूर नहीं आया जैसा गरूर सफ़िया को है। हालांकि सफ़िया ने कुरान पाक की तफसीर पढ़ी थी। कुरान पाक की तफसीर पढ़ने वाला इंसान दीन की हर बात से वाकिफ़ होता है, लेकिन सफ़िया को देखकर लगता ही नहीं था। सफ़िया का शोहर माजिद उसे बहुत समझाता कि सफ़िया जैसे तुम अपने बेटे को छुपा कर रखती हो ये कोई अच्छी बात नहीं है, और वो कोई खिलौना या कोई चीज़ नहीं है जिसको तुम छुपा कर अंदर कमरे में रखती हो, और तुम दुनिया की अनोखी औरत नहीं हो
جس نے لڑکا پیدا کیا ہے، میری ماں نے بھی لڑکے پیدا کیے ہیں، تمہاری ماں نے بھی لڑکے پیدا کیے ہیں، اس گلی محلے میں جتنی بھی عورتیں ہیں ان سب نے بیٹے پیدا کیے ہیں، تو بھلا کوئی کیوں تمہارے بیٹے کو بری نظر لگائے گا؟ تو صفیہ بولتی ماجد آپ نہیں جانتے یہ دنیا رنگ برنگی ہے، نہ جانے کس کی نظر میرے منع کو لگ جائے تو میں کیا کروں گی، اور میرا تو صرف ایک ہی بیٹا ہے۔ تو ماجد بولتا کیا ہو گیا، آج ہمارا ایک بیٹا ہے، آنے والے وقت میں شاید اللہ ہمیں ایک اور بیٹا عطا کر دے۔ تو صفیہ بولتی مجھے آنے والے وقت کا تو پتہ نہیں، فی الحال اب جو وقت جا رہا ہے میں تو اس لحاظ سے بات کر رہی ہوں۔ تو ماجد بولا اچھا ٹھیک ہے، جو جی میں آئے وہ کرو، لیکن میں تم کو بتا دوں کہ تم یہ سب ٹھیک نہیں کر رہی ہو۔ پھر ایک دن صفیہ کے بیٹے حمزہ کو بخار نے گھیر لیا۔ صفیہ پہلے تو اسے گھر میں دوائیاں دیتی رہی، لیکن جب بخار نہ اترا تو ڈاکٹر کے کلینک پر لے گئی اور حمزہ کو دوائی لے کر دی۔ اگلے دن صبح تک حمزہ کا بخار کافی کم ہو گیا تھا اور اب وہ کافی بہتر بھی تھا۔ تو صفیہ نے جب منع کو ٹھیک ہوتے دیکھا تو بولی نہ جانے کس کی کالی نظر میرے بیٹے کو لگ گئی تھی۔ تو ماجد بولا حمزہ گھر سے باہر تو جاتا نہیں، گھر والوں کی ہی نظر لگ گئی ہوگی، تم ماں ہو، ماں کی بھی نظر لگ جاتی ہے۔ تو صفیہ بولی ارے میری نظر کیوں لگے گی منع کو، نظر صرف دشمنوں کی لگتی ہے۔ ماجد مزید کچھ نہ بولا اور چپ ہی رہا۔ ایک ہفتے بعد صفیہ کے بیٹے حمزہ کو پھر سے بخار ہو گیا۔ صفیہ پھر ڈاکٹر کے پاس لے گئی، لیکن اس مرتبہ منع کا بخار کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا، اور بخار ہونے کی وجہ سے حمزہ مزید بیمار ہو گیا تھا اور کافی کمزور بھی ہو گیا تھا۔ اچانک ایک دن صفیہ کی ایک پڑوسن گھر آ گئی۔ اس نے جب صفیہ کے بیٹے کی یہ حالت دیکھی تو وہ بولی صفیہ ایک بات کہوں؟ تو صفیہ بولی ہاں کہو۔ تو وہ بولی برا نہ منانا، مجھے ایسا لگ رہا ہے تمہارا منا بس تھوڑے دن تمہارے پاس ہے۔ تو صفیہ اس عورت کو ایسے بولی جیسے اسے کھا جائے گی، اور اسے دھکے مار مار کر گھر سے نکال دیا۔ لیکن شاید صفیہ کا وقت خراب چل رہا تھا اور 2 دن بعد حمزہ کی موت ہو گئی۔ اس بخار نے حمزہ کو اتنا کمزور کر دیا تھا کہ جو بھی حمزہ کی میت پر آ رہا تھا وہ مان ہی نہیں رہا تھا کہ یہ صفیہ کا بیٹا ہے۔ حمزہ کی میت پر عورتیں رنگ برنگی باتیں کر رہی تھیں۔ کوئی کہتی کہ صفیہ کو بہت غرور تھا نا بیٹا ہونے پر، اللہ نے اس کا غرور توڑ دیا ہے اور اس کے منع کو واپس لے کر اس کا غرور توڑا ہے۔ کوئی کہتی بڑا چھپا کر رکھتی تھی نا اپنے منع کو، اب دیکھو ساری دنیا اس کی میت کو دیکھنے آئی ہے، اب بھی چھپا لے۔ صفیہ کے کانوں میں رنگ برنگی عورتوں کی آوازیں پڑ رہی تھیں اور صفیہ بس روتے جا رہی تھی۔ منع کی موت کے 2 سے 3 دن تک صفیہ منع کی یاد میں روتی رہی، اور صفیہ یہ سوچنے لگی کہ اللہ نے مجھے پہلے اپنی 2 رحمتوں یعنی بیٹیوں سے نوازا تھا، لیکن میں نے ناشکری کی تھی اور اپنی بیٹیوں کو اچھا نہیں سمجھتی تھی، اور جب اللہ نے مجھے بیٹا دیا تو میں اپنی بیٹیوں کو برا بھلا کہنے لگی تھی، اور بیٹے کی وجہ سے مجھ میں غرور آ گیا تھا۔ شاید اللہ نے میرا غرور توڑا ہے، کیونکہ میں نے اپنے بیٹے کو دنیا سے چھپا کر رکھا تھا۔ لوگ میرے بیٹے کو اٹھانا چاہتے تھے، اسے پیار کرنا چاہتے تھے۔ میری بیٹیاں اپنے بھائی کو اٹھانا چاہتی تھیں، اسے گود میں لینا چاہتی تھیں اور اسے پیار کرنا چاہتی تھیں۔ اسی طرح محلے کے لوگ بھی میرے بیٹے کو اٹھانا چاہتے تھے اور اسے پیار کرنا چاہتے تھے، لیکن میں نے ان کو اٹھانے نہیں دیا، اور اللہ نے مجھ سے ہی میرا بیٹا لے لیا ہے، اور اللہ نے میری گود ہی خالی کر دی ہے۔ شاید مجھے اپنی غلطیوں کی سزا ملی ہے۔ صفیہ اب اپنی بیٹیوں سے بہت پیار کرنے لگی تھی، خاص کر اپنی بیٹی عروج سے۔ اب ایمان 13 سال کی اور عروج 12 سال کی ہو گئی ہے۔ صفیہ آج بھی دعائیں مانگتی ہے کہ اللہ اسے بیٹا عطا کر دے، لیکن حمزہ کے بعد ابھی تک اس کے گھر میں دوبارہ اولاد نہیں ہوئی ہے۔ وہ کہاوت تو آپ نے سنی ہوگی نا کہ غرور کا سر نیچا ہوتا ہے، اس لیے اللہ جو بھی عطا کرے اسے خوشی خوشی قبول کرنا چاہیے، نہ کہ لوگوں سے اور اپنے گھر والوں سے اسے چھپا کر رکھنا چاہیے، اور نہ ہی اسے اپنوں کے پیار کرنے سے محروم رکھنا چاہیے۔ اور غرور تو بالکل ہی نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ غرور تو اللہ کو بھی پسند نہیں ہے۔ تکبر اور اکڑ میں رہنے والے کی آخرت بہت بری ہوتی ہے۔ اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جو بھی عطا کرے ہمیں اس میں خوش رہنا چاہیے اور دوسروں کے ساتھ سلوک اور اتفاق سے رہنا چاہیے، نہ کہ دوسروں کو برا بھلا کہنا چاہیے، اور غرور اور تکبر کبھی بھی نہیں کرنا چاہیے۔
جس طرح صفیہ کو اللہ تعالیٰ نے بیٹا عطا کیا اور بیٹے کی وجہ سے صفیہ میں اکڑ اور غرور آ گیا تھا اور صفیہ غرور کرنے لگی تھی اور اللہ تعالیٰ نے اس کے غرور کا سر نیچا کر دیا اس کی گود کو خالی کر کے۔ اس لیے غرور اور اکڑ بہت بری چیز ہے، ہمیں بھی عاجزی و انکساری کے ساتھ زندگی گزارنی چاہیے۔ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔